अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय चैनल ऑनलाइन एजुकेशन कॉर्नर। क्लास 6 तर्जुमतुल कुरान मजीद की बुक हमने स्टार्ट की हुई है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल इखलास। आज हम करेंगे सूरतुल इखलास का फुल चैप्टर। इसकी फुल रीडिंग करेंगे सबसे पहले, फिर हम इसका तर्जुमा और फिर हम इसकी एक्सरसाइज जो है वो भी कंप्लीट करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले रीडिंग करेंगे। इखलास का मायने है साफ करना, खालिस करना। इस सूरत ने शिरक की तमाम सूरतों को गलत करार देकर खालिस तो ही साबित की है, इसलिए भी इसको सूरतुल इखलास कहा जाता है। ठीक है, इखलास का क्या मतलब है? खालिस करना, साफ करना, इसलिए सूरत को सूरतुल इखलास कहा जाता है। सूरत इखलास बहुत फजीलत वाली सूरत है। इस सूरत को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तिहाई कुरान के बराबर करार दिया है। सही बुखारी की हदीस नंबर है ये 7334। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस सूरत से बहुत मोहब्बत थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाजों में इस सूरत की तलावत फरमाया करते थे। मतलब जितनी भी नमाजें हैं, 5 नमाजें जो फ़र्ज़ हैं हमारी, उन पर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे? सूरतुल इखलास की तलावत किया करते थे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक ज़माने में एक सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अक्सर नमाजों में सूरतुल इखलास की तलावत किया करते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनके इस अमल की खबर दी गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्हें बता दो कि अल्लाह ताला इनसे मोहब्बत करता है। सही बुखारी की हदीस नंबर है ये 7375। ये सूरत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी के इब्तदाई दौर में नाजिल हुई। कब नाजिल हुई सूरत इखलास? मक्की ज़िंदगी की, मतलब 2 अदवार थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो कुरान मजीद नाजिल हुआ है, उसके 2 अदवार थे, एक मक्की और एक मदनी। तो मक्की ज़िंदगी की इब्तदाई दौर जो था, तब ये सूरत नाजिल हुई थी, सूरतुल इखलास। इसमें इन तमाम लोगों के अकायद को गलत करार दिया गया है जो अल्लाह ताला की औलाद मानते हैं। नाउज़ुबिल्लाह, जैसे कि ईसाई लोग, मसीहियत के मानने वाले जो लोग हैं, क्रिश्चियन लोग, वो नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह ताला की औलाद मानते हैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को। तो ये शिरक होता है। कुछ काफिरों ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस मबूद की इबादत करते हैं वो कैसा है? इसका हस्ब नस्ब बयान करें, इसका तारुफ तो पेश कीजिए। तो इसके जवाब में सूरतुल इखलास नाजिल हुई। सूरतुल इखलास का मरकज़ी ख्याल तौहीद का जामे बयान है। मतलब पूरी की पूरी जो सूरत इखलास जो है ये तौहीद के बारे में नाजिल हुई है। इस सूरत में तौहीद का तारुफ कराया गया है और बताया गया है कि अल्लाह ताला एक है, इसका ना कोई बाप है और ना कोई औलाद है और ना ही कोई किसी इतबार से इस जैसा है। बेशक वही मखलूक की ज़रूरियात को पूरा कर सकता है और वो शरीके औलाद और हमसरी यानी बराबरी करने वालों से पाक और यकता है। बेशक इस सूरत में तमाम इंसानियत को तौहीद की तालीम दी गई है। इस सूरत के मज़ामीन की रोशनी में अल्लाह ताला के बारे में हमारा अक़ीदा ये होना चाहिए कि वो यकता है। यकता मतलब अकेला है, इस जैसा कोई नहीं। अब नीचे देखें मालूमात। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने सूरतुल इखलास को 10 मरतबा पढ़ा, अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में एक महल तैयार फरमाएंगे। सुभान अल्लाह, कितनी अच्छी हदीस लिखी है कि सूरतुल इखलास जो है छोटी सी सूरत है, अगर हम इसको 10 मरतबा पढ़ लेते हैं तो जन्नत में हमारा महल एक तैयार होगा। सुभान अल्लाह। यहाँ तक अब सूरत की रीडिंग जो है वो कंप्लीट होती है। अब हम सूरत इखलास का तर्जुमा करेंगे। सबसे पहले लफ्ज़ ब लफ्ज़ करेंगे और उसके बाद हम एक एक आयत का तर्जुमा जो है वो इसका कंप्लीट करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत इखलास मक्की सूरत थी ये। आयात इसकी 4 हैं, रुकू इसके 1 है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। सबसे पहले हम लफ्ज़ ब लफ्ज़ इसका तर्जुमा देख लेते हैं। कुल फरमा दीजिए, होवा वो अल्लाह अल्लाह, अहदुन यकता या एक अकेला है, अल्लाहु अल्लाह, अस्समदहु बेनियाज है, लम यालिद ना हो किसी का बाप है, वालम यूलद और ना हो किसी का बेटा है, वालम और नहीं याकुन है, लाहू इसका, कुफुवन हमसर, अहदुन कोई। अब हम इसका एक एक आयत का तर्जुमा करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान है, रहम फरमाने वाला है। कुल हुवल्लाहु अहद। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा दीजिए वो अल्लाह एक है,
ایک ہی ہے. اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے. لم یلد ولم یولد، نہ وہ کسی کا باپ ہے اور نہ وہ کسی کا بیٹا ہے. ولم یکن لہ کفوا احد، اور نہ کوئی اس کے برابر ہے. یہاں پہ ہمارا ترجمہ بھی کمپلیٹ ہو گیا. اب نیکسٹ دیکھتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس ہے ذخیرہ قرآنی الفاظ، مطلب سورۃ الاخلاص جو ہم نے پڑھی ہے اسی کے لفظ معنی دیے ہوئے لفظ ہیں اور اس کے معنی دیے ہوئے. یہ آپ لوگوں نے لازمی اچھے سے کر لینے ہیں. جیسے کہ احدن ایک ہی، لم یلد نہ وہ کسی کا باپ ہے، کفواً برابر، الصمد بے نیاز، لم یلد لم یولد نہ وہ کسی کا بیٹا ہے. اس کے لیے تو آپ نے فل سورت جو ہے وہ اچھے سے یاد کرنی ہے، اور یہ قرآنی الفاظ ہیں، یہ آپ نے لازمی اچھے سے کرنے کیونکہ یہ پیپرز میں آئیں گے آپ کو. سٹارٹ کرتے ہیں. کوشچن نمبر 1 دیکھیں، درود جواب کی تاندہی کریں. ایک تہائی قرآن مجید کے برابر ہے سورۃ الکافرون، سورۃ الاخلاص، سورۃ القف، سورۃ الفلق، سورۃ الناس. سورۃ الاخلاص. سورۃ الاخلاص کا مرکزی خیال ہے توحید، رسالت، آخرت، نبوت. تو توحید جو ہے وہ اس کا مرکزی خیال ہے. اب نیکسٹ دیکھتے ہیں. نیکسٹ آپشن ہے اللہ تعالیٰ پاک ہے شریک سے، اولاد سے، ہمسر سے، تینوں سے ہی اللہ تعالیٰ پاک ہے، شریک سے بھی، اولاد سے بھی اور ہمسر سے بھی. اس کا آپشن ہے تینوں. صحیح، کریکٹ. سورۃ الاخلاص میں مکمل نفی کی گئی ہے جادو کی، توہم پرستی کی، جہالت کی یا شرک کی. تو شرک کی مکمل طور پر نفی کی گئی ہے. سورۃ الاخلاص نازل ہوئی مدنی زندگی کی ابتدا میں، مکی زندگی کی ابتدا میں، یا پھر مدنی زندگی کی آخر میں، مکی زندگی کے آخر میں. مکی زندگی کی ابتدا میں نازل ہوئی تھی. اب نیکسٹ ہمارے پاس ہے کوشچن آنسر. کوشچن نمبر 2، مختصر جواب دیجئے. سوال نمبر 1، سورۃ الاخلاص کی ایک فضیلت تحریر کریں. تو اس کا آنسر یہاں سے دیکھیں. سورۃ الاخلاص بہت فضیلت والی سورت ہے. اس سورت کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک تہائی قرآن کے برابر قرار دیا ہے. یہ ہمارے پاس ہے فرسٹ شارٹ. اب نیکسٹ دیکھیں. کوشچن نمبر 2 ہمارے پاس ہے سورۃ الاخلاص کا مرکزی خیال کیا ہے. اس کا مرکزی خیال کیا ہے؟ توحید کا جامع بیان. یہ سورۃ الاخلاص کا مرکزی خیال توحید کا جامع بیان ہے. اس کا سیکنڈ والے کا آنسر یہاں سے یہاں تک، سیکنڈ شارٹ. اب تھرڈ والا دیکھیں. سورۃ الاخلاص میں توحید کا تعارف کیسے کرایا گیا ہے؟ توحید کا تعارف کیسے کرایا گیا ہے؟ تھرڈ والا ہے. یہاں سے یہ دیکھیں، اس سورت میں توحید کا تعارف کرایا گیا ہے اور بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، اس کا نہ کوئی باپ ہے اور نہ کوئی اولاد ہے اور نہ ہی کوئی کسی اعتبار سے جیسا ہے وہی مخلوق کی ضروریات کو پورا کر سکتا ہے. وہ شریک، اولاد اور ہمسر یعنی برابری کرنے والوں سے پاک اور یکتا ہے. یہ ہمارے پاس ہے تھرڈ شارٹ. اور نیکسٹ کوشچن، سورۃ الاخلاص کو یہ نام کیوں دیا گیا ہے؟ کوشچن نمبر 4، سورۃ الاخلاص کو یہ نام کیوں دیا گیا ہے؟ اس کا آنسر یہاں سے دیکھیں. اخلاص کا معنی ہے صاف کرنا، خالص کرنا. اس سورت نے شرک کی تمام صورتوں کو غلط قرار دے کر خالص توحید ثابت کی ہے، اس لیے اس سورت کو سورۃ الاخلاص کہا جاتا ہے. یہاں سے 4 والا ہم نے سٹارٹ کرنا ہے. 4 شارٹ ہمارا یہاں سے یہاں تک ہے. اب نیکسٹ کوشچن دیکھتے ہیں. کوشچن نمبر 5 ہے ہمارے پاس. سورۃ الاخلاص میں کن لوگوں کے عقائد کو غلط قرار دیا گیا ہے؟ اس کا آنسر یہاں سے دیکھیں. اس میں ان تمام لوگوں کے عقائد کو غلط قرار دیا گیا ہے جو اللہ تعالیٰ کی اولاد مانتے تھے. یہ ہمارے پاس ہے شارٹ 5 والا شارٹ ہے ہمارے پاس یہ. اب نیکسٹ دیکھتے ہیں. اب نیکسٹ ہمارے پاس ہے کوشچن نمبر 3، درج قرآنی الفاظ کا ترجمہ لکھیں. احدن ایک، الصمد بے نیاز، لم یلد نہ وہ کسی کا باپ ہے، لم یولد نہ وہ کسی کا بیٹا ہے. نیکسٹ کوشچن دیکھیں، درج قرآنی آیات کا بامحاوری ترجمہ لکھیں. اب کچھ آیات دی ہوئی ہیں سورۃ الاخلاص کی، ان کا آپ نے ترجمہ کرنا ہے. تو آپ نے سورۃ الاخلاص جو ہے وہ فل یاد کر لینی ہے. جب آپ کو فل یاد ہوگی تو آپ یہ جو آیات لکھی ہیں ان کا ترجمہ بھی آپ کو معلوم ہو جائے گا اور آپ کر سکو گے. اس لیے آپ نے فل ترجمہ جو ہے وہ سورت کا یاد کر لینا ہے. اب نیکسٹ کوشچن دیکھتے ہیں.
تفصیلی جواب دیجئے. کوشچن نمبر 5 ہے, تفصیلی جواب دیجئے. سورۃ الاخلاص کا تعارف اور پس منظر تحریر کریں. سورۃ الاخلاص کا تعارف اور پس منظر, اس میں آپ نے کیا کرنا ہے, سٹارٹنگ سے فرسٹ لانگ یہاں سے آپ نے سٹارٹ کرنا ہے اور یہاں تک جو لوگ اللہ تعالیٰ کی اولاد مانتے تھے یہاں تک فرسٹ لانگ کا آپ نے آنسر کر لینا ہے. اب نیکسٹ کوشچن دیکھیں. سورۃ الاخلاص کے مضامین تحریر کریں. سورۃ الاخلاص کے مضامین کے لیے آپ نے اس کا آنسر یہ والا جو ہے یہ کر لینا ہے. اس صورت میں توحید کا تعارف یہاں سے سٹارٹ کریں اور لاسٹ تک سیکنڈ لانگ. اب یہاں پہ دیکھیں ہمارا جو تھرڈ شارٹ تھا وہ بھی اس میں آیا ہوا ہے, تو آپ لوگوں کو ایزی ہوگا یاد کرنے میں, اس لیے آپ نے سیکنڈ لانگ یہاں سے اس صورت میں توحید کا تعارف سے لے کر اس جیسا کوئی نہیں, یہاں تک اس کا آنسر کمپلیٹ آپ نے سیکنڈ لانگ کے لیے کر لینا ہے. اب نیکسٹ دیکھتے ہیں کوشچن. نیکسٹ ہمارا یہیں پہ چیپٹر جو ہے وہ کمپلیٹ ہوتا ہے. اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اسے ضرور لائک اور شیئر کیجیے گا, چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. انشاءاللہ یہ بک ہم فل کمپلیٹ کریں گے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.